अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, आज का ये ज़बरदस्त बेहतरीन अमल जिन्नात को दफ़ा करने के लिए है, जिन्नात को आज़ाद करने के लिए है, बांधे गए जिन्नात को आज़ाद करने के लिए है, उन जिन्नात को आज़ाद करने के लिए है जो काला जादू की वजह से मुसल्लत किए गए हों, जो काला जादू की वजह से जिन्नात के साथ बांध दिए गए हों। दोस्तों, जिन्नात चाहे कुदरती तौर पर मुसल्लत हुए हों, चाहे उसे बांध दिया गया हो काला जादू की ज़रिए से, चाहे वो सिफली ज़रिए से जिन्नात व शयातीन को इंसान के ऊपर मुसल्लत किया गया हो मुख्तलिफ़ तरह के अज़ियत देने के लिए। ये बात याद रखिएगा कि जादू एक हकीकत है, जादू एक पावर और एनर्जी होती है जो जिन्नात व शयातीन के सिलसिले से चलती है। दोस्तों, जादू ख़ुद से काम नहीं करता अगर उसमें जिन्नात, शयातीन, हमज़ा और चुड़ैल वग़ैरह का तसल्लुत न हो। हर उस जादू में जो नुकसानदेह हो, नुकसान देने वाले हो, उसमें शयातीन और जिन्नात को मुसल्लत कर दिया जाता है। जिन्नात को मुसल्लत करने के बाद वो जिन्नात जिसे डायरेक्शन दिया जाता है वो सेम उसी तरीके से चलते हैं जो तरीका उसे बताया जाता है। उस तरीके से वो 1 इंच न तो आगे बढ़ते हैं और न 1 इंच पीछे बढ़ते हैं। जिस काम के लिए उसे मुसल्लत किया गया हो वो सिर्फ फिर वही काम करते हैं। अक्सर एक्सपर्ट जादूगर, जो बड़े बड़े माहिर जादूगर होते हैं, वो जिन्नात या शयातीन को बड़े बड़े डायरेक्शन देते हैं। 5 से 6 काम उसके हाथ दे देते हैं, 5 से 6 तरीके बताते हैं अज़ियत देने के लिए, जिसके बाद इंसान अज़ियत में मुब्तला हो जाता है। आप लोगों ने नोट किया होगा कि अक्सर जिस शख्स पर काला जादू किया जाता है, बंदिशें लगाई जाती है, उस शख्स के दिल में वहम, खौफ और वसवसा बहुत ज़्यादा लग जाता है। उस शख्स को मुख्तलिफ़ तरह की बीमारियों में मुब्तला किया जाता है और अगर आप मेडिकल चेकअप करो, आपका मेडिकल रिपोर्ट बिल्कुल क्लियर होता है। और दूसरी बात याद रखिएगा कि जिन्नात का जो तसल्लुत होता है उसमें उस मरीज़ या उस इंसान का नींद और ख्वाब मुकम्मल ख़त्म हो जाता है। और दूसरी बात यह है कि मरीज़ को रात में अक्सर बिल्लियाँ, कुत्ते, चुड़ैल, ऊँट या खून के लुतड़े या कव्वे नज़र आते हैं। वो या तो ज़ाहिरी तौर पर नज़र आते हैं या तो ख्वाब में नज़र आते हैं। तो दोस्तों, किसी भी तरह के जिन्नात को आज़ाद करने के लिए, वो जिन्नात जो जिस्म में कैद कर लिए जाते हैं, जिस्म के किसी भी हिस्से में, अक्सर जिस्म में मैदे के अंदर जिन्नात को कैद किया जाता है, दिमाग के अंदर जिन्नात को कैद किया जाता है, दिल में जिन्नात को बांध दिया जाता है, पसली के अंदर आंतड़ियों में, पेट में जिन्नात बांध दिया जाता है। नफ्स बंदी के लिए जहाँ नफ्स की बंदिश की जाती है या औलाद की बंदिश की जाती है तो पेट के अंदर जिन्नात व शयातीन बांध दिए जाते हैं। टांगों में, रानों में जिन्नात बांध दिया जाता है। घुटनों के दर्द में घुटने नाकारा करने के लिए भी जिन्नात बांध दिए जाते हैं। प्यारे दोस्तों, कुछ एक्सपर्ट आमिलीन होते हैं जो कि लाइफ टाइम काम करने के लिए जिन्नात जिस्म के अंदर बांध देते हैं। कुछ आमिलीन आर्जी तौर पर काम करने के लिए जिस्म से अंदर जिन्नात को बांध दिए जाते हैं। अक्सर आमिलीन जो मैंने देखे हैं वो 100 में से अगर 90% आमिलीन हो तो वो कोशिश करते हैं जिन्नात और शयातीन को जिस्म के अंदर बांध दिए जाते हैं। वो उन जिन्नात का इलाज थोड़ा मुश्किल और सख्त भी होता है। उन जिन्नात का इलाज
تھوڑا ٹائم بھی لیتا ہے۔ اگر آپ یہ محسوس کر سکو کہ آپ کے جسم کے اندر جنات باندھ دیے گئے ہیں تو آپ نے فوراً اور جلد سے جلد اپنا علاج کروانا ہوگا، ورنہ جنات اس حصے کو جہاں پر وہ مسلط ہوتے ہیں ہمیشہ کے لیے ناکارہ اور خراب کر دیتے ہیں۔ جنات دشمنی کی وجہ سے بھی جسم میں داخل ہوتے ہیں۔ بعض اوقات ہم جنات سے دشمنی کرتے ہیں، اسے نقصان دے دیتے ہیں، نہ جانے میں اسے نقصان دے دیتے ہیں، تو وہ پھر دشمنی پر اتر آتے ہیں، وہ دل پر، آنکھوں پر، دماغ پر، اسی طرح پھیپھڑوں پر، معدے پر مسلط ہو جاتے ہیں اور بار بار پھر نقصان دیتے ہیں۔ اسی طرح آپ لوگوں نے عاشق جنات کا نام سنا ہوگا۔ عاشق جنات جو کہ قدرتی اور پیدائشی جنات ہوتے ہیں، جو کہ عاشق ہو جاتے ہیں، بچپن میں انسانوں کے ساتھ وہ لگ جاتے ہیں، وہ انسان کے خواہشات کے ساتھ کھیلتے رہتے ہیں، انسان کے نفس کے ساتھ وہ جڑے رہتے ہیں، انسان کا خواہشات اتنا زیادہ ہوتے ہیں کہ وہ بے لگام گھوڑے کی طرح کسی بھی وقت ان کے خواہشات ابھر جاتے ہیں۔ عاشق جنات، دوسری بات یہ ہے کہ عاشق جنات دماغ پر مسلط ہوتے ہیں، دماغ کو اپنا کنٹرول میں لے لیتے ہیں، پھر انسان سے ایسے کام لیتے ہیں کہ جس کا انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ تو دوستوں، کالا جادو اور بندشوں کی وجہ سے اگر آپ پر جنات مسلط کیے گئے ہوں تو ان جنات کو آزاد کرنے کے لیے، ان بندش اور جادو کو ختم کرنے کے لیے آپ لوگوں نے اس عمل کا استعمال کرنا ہے۔ اس طلسم کو آپ لوگ صرف اور صرف جلانے کے لیے استعمال کر سکتے ہو، اس طلسم کو پینے پلانے کے لیے یا گلے میں ڈالنے کے لیے استعمال نہیں کر سکتے۔ اس طلسم کو آپ اس صورت استعمال کر سکتے ہو جس میں تعویذ بھی ہو، پینے پلانے کا عمل بھی ہو۔ پینے پلانے کے تعویذ و طلسم طلسمات قدیمی چینل میں نے الگ سے رکھے ہوئے ہیں، آپ لوگ اس سے بھی استفادہ حاصل کر سکتے ہو۔ ایک کمپلیٹ فارمولہ بنانا ہے آپ لوگوں نے، اس کمپلیٹ فارمولے کے تحت کام کرنا ہے تاکہ آپ کا کام جلد سے جلد اور آسانی کے ساتھ ہو جائے۔ دوستوں، جس شخص پر جنات کے دورے آتے ہوں وہ کوشش کرے کہ خود تعویذ نہ لکھے، خود اپنے آپ سے جلانے والی چیزیں نہ لکھے، وہ کسی دوسرے شخص سے لکھوا لے یا کسی دوسرے شخص سے اپنا کام کروا لے۔ اسی طرح مرگی کے مریض بھی تعویذ و طلسم خود نہیں لکھ سکتے اور نہ ہی وہ خود کوئی کام کر سکتا ہے۔ طریقہ کار یہ ہے پیارے دوستوں کہ زحل کے ساتھ میں 24 عدد بتیاں آپ لوگوں نے کالے مارکر اور عرق گلاب سے لکھنا ہے۔ اگر عرق گلاب نہ ہو تو آپ لوگوں نے پھر بتیوں پر یا تعویذ پر ہلکی سی خوشبو یا عطر بھی آپ لوگ لگا سکتے ہو۔ 24 عدد بتیاں آپ لوگوں نے زحل کے ساتھ میں لکھنا ہے۔ لکھنے کے بعد آپ لوگوں نے یہ کرنا ہے کہ کم ہلکی مقدار میں لبان اور مستگی کوٹ کر اس تعویذ، اس پلیتوں میں جلانے کے لیے اس میں ڈال دینی ہے۔ اس کو گول سگریٹ کی طرح فولڈ کر کے اس کے اندر ہلکی سی لبان، مستگی اور عود ڈالنی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے 24 بتیوں میں سے 12 عدد بتیاں ہر 10 منٹ کے بعد ایک ایک کر کے جلانی ہے۔ جب آپ 10 منٹ میں ایک ایک بتی کر کے جلاؤ گے تو اس کے بعد آپ لوگوں نے ہر گھنٹے میں ایک ایک عدد بتیاں جلانی ہے۔ اگر آپ کا کام بہت زیادہ سخت ہو، آپ بہت زیادہ مصیبتوں میں، بندشوں میں، جادو میں، گھر میں لڑائی جھگڑے ہو، کاروبار کی بندش ہو، رشتے کی بندش ہو، پیسوں کی بندش ہو، دکان کی بندش ہو، مسئلے و مسائل آپ کے بہت زیادہ ہوں، تو آپ نے پھر 12 عدد الگ سے نقش لکھنے ہیں جو کہ ہر رات یا ہر صبح ایک ایک نقش جلانا ہوگا۔ تو دوستوں، یہ جلانا بھی اس صورت میں ہے کہ آپ نے پینے پلانے کے الگ سے چیزیں لکھنی ہیں اگر بیماری ہو، اور اگر آپ نے تعویذ بنانے ہو تو اس کا آپ لوگوں نے کمپلیٹ فارمولہ بنانا ہوگا۔ کمپلیٹ فارمولے کے لیے میں ہر ویڈیو میں آپ لوگوں کو سمجھاتا رہتا ہوں، آپ جو بھی ویڈیو کھولو گے اس میں آسانی سے آپ لوگوں کو سمجھایا گیا ہے۔ آنسر کیسے نکالا جاتا ہے اور ساتھ کیسے نکالا جاتا ہے، ڈسکرپشن لسٹ میں نے دونوں لنک آپ لوگوں کی آسانی کے لیے رکھا ہے۔ پیارے دوستوں، لائیو کام جس دوست بہن بھائی نے کروانا ہو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر کسی دوست بہن بھائی نے نقش بنوانے ہو، طلسم بنوانے ہو یا حصار بنوانے ہو تو وہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ پاکستان کے اندرون جو لوگ رہتے ہیں اس کو طلسم TCS کے ذریعے بھجوا دیا جائے گا، اور پاکستان سے باہر جو لوگ رہتے ہیں اس کے لیے لائیو کام کروانا ہوگا۔ رزلٹ بہت بہترین اور اچھے انداز میں کیا جائے گا۔
تو دوستوں امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو اور یہ طلسم آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا. اگر ویڈیو پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور دوسرے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. شریر جادوگروں، بدبخت جنات اور بدبخت شیاطین کے نظر بد سے خاص کر ان بہن بھائیوں کو ضرور اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کے منتظر ہیں. اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت فرما دے، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہوں. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.